बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम जनरल सैयद आसिम मुनीर, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, चेयरमैन HEC, वाइस चांसलर्स, असातिज़ा कराम और पाकिस्तान भर से तशरीफ़ लाए हुए इंतहाई होनहार तलबा व तालिबात, वफाकी वज़ीर तालीम डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी, वफाकी वज़रा, मेहमानान गिरामी, ख़वातीन वज़रात, अस्सलामु अलैकुम। चंद गुज़ारिशात आपकी खिदमत में करना चाहूँगा। सबसे पहले मैं इस यूथ कन्वेंशन में कौम के इंतहाई काबिल नौजवान बेटे और बेटियों को दिल की अथाह गहराइयों से खुशामदीद कहता हूँ और अभी चंद रोज़ पहले हमने यौम आज़ादी इंतहाई जोश व खरोश से मनाया और उन खुशियों में एक और बहुत बड़ी खुशी का इजाफा हुआ कि 40 साल बाद पेरिस ओलंपिक्स में पाकिस्तान ने गोल्ड मेडल जीता और कौमी हीरो अरशद नदीम ने इन खुशियों को दुबाला किया। मैं समझता हूँ कि ये है वो सबक कि अरशद नदीम ने हिम्मत नहीं हारी। बहुत ज़िंदगी में अंधे थपेड़ों का मुकाबला किया, मगर जुस्तजू और हिम्मत के साथ अरशद नदीम ने दिन रात मेहनत की और पाकिस्तान को गोल्ड मेडल जीतकर ये साबित किया कि हालात कितने ही मुश्किल क्यों ना हों, कितने ही बड़े चैलेंजेस क्यों ना हों, अगर कौमें ये फैसला कर लें कि हमने हार नहीं माननी, मुश्किलात का दीवानावार मुकाबला करना है, तो यकीन जानिए जिस तरह हज़रत कायद आज़म की अजीम क़यादत में लाखों मुसलमानों, करोड़ों मुसलमानों की जदोजहद और कुर्बानियों से जिस तरह पाकिस्तान मार्ज़े वजूद में आया था, मैं समझता हूँ कि अगर हम इसी मामले को, मंजरनामे को सामने रख लें तो यकीन करें कि न सिर्फ हमारी माजी की कोताहियाँ ख़त्म हो जाएंगी, पाकिस्तान जल्द ज़रूर इंशाअल्लाह अक़वाम आलम में अपना मुकाम हासिल करके रहेगा। शर्त यह है कि हम उसके लिए तैयार हैं। पाकिस्तान की तरक्की की कुंजी आपके हाथ में है और ये तभी मुमकिन है, आपने कल के पाकिस्तान को ताबनाक बनाना है और उसके लिए आज की हुकूमत वक्त का ये फ़र्ज़ मनसबी है कि वो उस ताबनाक कल के लिए पूरी तैयारी करे और नौजवानों के हाथों में वो जदीद इल्म और जदीद टेक्नोलॉजी आपके हाथों में थमाए, जिससे कि आप पाकिस्तान के अंदर तरक्की और खुशहाली का इनकलाब ला सकें। और अभी जिस तरह बताया कि ये जो ओपन स्कॉलरशिप में कंपटीशन होता है, चेयरमैन मुख्तार साहब ने पिछले 3 साल से पाकिस्तान सरे फहरिस्त रहा है, तो मुझे बताइए कि कोई शक है, किसी को कोई डाउट है कि हमारी नौजवान नस्ल अगर उनको मौके मुहैया किए जाएं तो अल्लाह ताला के फजल करम से
نہ صرف ماضی کے جو نقصانات ہیں ان کا خاتمہ ہو جائے گا، پاکستان کی طرف معاشی لحاظ سے، دفاعی لحاظ سے کوئی میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکے گا۔ مگر شرط اول یہ ہے کہ اکابرین کو ایک اجتماعی قوت کے ساتھ، یکسوئی کے ساتھ، اتفاق اور اتحاد کے ساتھ آگے بڑھنا ہوگا۔ میں صرف چند مثالیں دینا چاہتا ہوں کہ ان سفر میں، 77 سال کے سفر میں یقیناً عظیم کامیابیاں بھی ہیں اور ناکامیاں بھی ہیں، اور اگر ہم صدق کے دل کے ساتھ اس کا تجزیہ نہیں کریں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم صحیح نتیجے پر نہیں پہنچ سکتے۔ میں ان عظیم کامیابیوں کا پہلے ذکر کرنا چاہوں گا کہ اگر آج پاکستان کو سیاسی لحاظ سے، آج پاکستان کو معاشرتی لحاظ سے اگر کسی ایک انسٹرومنٹ نے جوڑا ہوا ہے تو وہ 1973 کا آئین ہے، جو کہ پاکستان کے ان عظیم سیاستدانوں نے اس زمانے میں مل کر انہوں نے یہ فریم کیا۔ آئین جو ہے وہ آج قومی وحدت کا ایک نشان ہے۔ ہمارے 100 اختلافات ہوں گے لیکن 73 کانسٹیٹیوشن کے اوپر کسی کو کوئی قطعاً کوئی اختلاف نہیں۔ اسی طریقے سے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان ایک ایٹمی طاقت بنا، تمام تر مشکلات کے باوجود دنیا میں بے پناہ پابندیاں لگانے کی کوشش کی، لیکن جب فیصلہ قوم کر لے، جب فیصلہ اٹل ہو تو پھر اللہ تعالیٰ مدد کرتا ہے، اور آج پان ایک ایٹمی قوت ہے اور اسلامی ممالک میں پہلا اور واحد ایک اسلامی ملک ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے یہ عظیم طاقت عطا فرمائی ہے۔ قیامت تک دشمن جو ہے ہماری طرف میلی آنکھ سے دیکھ نہیں سکتا۔ اسی طریقے سے اگر میں یہاں پر یہ کہوں کہ جو دہشت گردی تھی پاکستان کے اندر، جس کے خاتمے کے لیے 70,000 پاکستانیوں نے اپنی جانیں نچھاور کی، اور اس کے لیے زندگی کے ہر شعبے سے تعلق رکھنے والے فرد نے اپنا حصہ ڈالا، چاہے وہ ایک ماں ہے، چاہے وہ ایک جوان ہے، بیٹا ہے، استاد ہے، ڈاکٹر ہے، انجینئر ہے، افواج پاکستان کے افسر ہیں، جوان ہیں، ان کی اولادیں ہیں، پولیس ہے، اور اسی طریقے سے پورے چاروں صوبوں کے اندر لوگوں نے قربانیاں دیں۔ 70,000 تب جا کر یہ ناسور کو ہمیشہ کے لیے دفن کیا گیا بدقسمتی سے۔ یہ ہے وہ ہماری ناکامی کے ایک علامت۔ بدقسمتی سے پچھلے چند سالوں میں بعض کے بنا پر دوبارہ دہشت گردی اونت کر آئی ہے، وگرنہ اس کا مکمل طور پر خاتمہ ہو چکا تھا، اور اس کے نتیجے میں جہاں پر 70,000 عظیم پاکستانیوں نے قربانیاں دیں، وہاں پر پاکستان کی معیشت کو $150 ارب کا نقصان پہنچا۔ جنہوں نے ہمیں اس کام کے اوپر کہا کہ جناب آپ فلاں طاقت کا مقابلہ کریں، انہوں نے صرف $20 ارب ہمیں دیے، ہماری معیشت کو $150 ارب کا نقصان پہنچا۔ تو یہ ہے وہ صورتحال جس کا پھر دنیا کو اس کا فائدہ پہنچا۔ پاکستان میں تو دہشت گردی ختم ہوئی، لیکن دنیا کو اس کا فائدہ پہنچا کہ وہاں پر بھی دہشت گردی جو ہمارے ہمسایہ ملک سے ہوتی تھی اس کا خاتمہ ہوا، اس کے لیے عظیم قربانیاں دی گئیں۔